وزیراعظم کے معاملے خصوصی رکن بلوچستان اسمبلی سردار یار محمد رند نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ڈھاڈر کا دورہ کیا اور جاری پولیو مہم کا معائنہ کیا اور بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے۔ اس موقع پر ڈی ایچ او کچھی ڈاکٹر فیاض احمد مستوئی نے جاری پولیو مہم ہسپتال میں موجود سہولیات اور مسائل کے بارے میں بریفنگ دی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کچھی سلطان خان بگٹی، ڈبلیو ایچ او کے سرویلنس آفیسر ڈاکٹر جمیل احمد بلوچ دیگر موجود ہیں۔ سردار یار محمد رند نے کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت عوامی مسائل کے حل کے لیے اقدامات کر رہی ہے، احتساب کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ نواز زرداری گٹھ جوڑ نہ بناتے، آج اسپتال میں سہولیات موجود ہوتی، وہ علاج کے لیے بیرون ملک فرار نہ ہوتے۔ وزیراعظم عمران خان عوام کے تعاون سے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے، قومی خزانے سے لوٹی ہوئی دولت کو ضرور واپس لائیں گے۔ اس موقع پر اسپتال کے لیے ایمبولینس اور دیگر ڈاکٹرز فراہم کرنے کا بھی اعلان کیا۔